صاحب فوج پہ تاریخ رنج ملال، زرد تھا رنگ تو آنکھیں پہ لہو سے لال، کبھی بھائی کا علم تھا کبھی بیٹے کا خیال، کبھی دھڑکا تھا کہ لاشیں نہ کہیں ہوں پامال، کبھی بڑھتے تھے وہاں کو کبھی رک جاتے تھے، سیدھے ہوتے تھے کبھی اور کبھی جھک جاتے تھے۔ تھوڑا سا آگے آ جائے تاکہ علامہ عبداللہ صاحب سے مہمانین سے خطاب فرمائیں۔ بر محمد علیہ محمد صلوات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون۔ عزادارو، محرم کی چاند رات کو جو مہمان تمہارے گھروں میں آیا تھا، آج کربلا کے میدان میں اکیلا ہو، بہت انتظار تھا۔ ہم نے عہد کیا تھا، یہ بھی ایک مرتبہ زندگی میں جب محرم آئے گا تو تیرے لال کا جی بھر کر ماتم کریں گے، مگر یہ کیا ہوا؟ عشرہ محرم گزر گیا، ہماری حسرت ہمارے دل ہی میں رہ گئی۔ شہزادی معاف کر دینا، اپنے پرسے کا ادا نہیں ہوا بھی، لیکن اتنا وعدہ ہے کہ اگر زندگی رہی تو پھر اس صف پر آئیں گے، پھر فرش اعظم پر آئیں گے، پھر ماتم کریں گے۔ عاشور کی رات سے اس ہنگام تک عزادارو ہم زیارت نہیں پڑھتے ہیں۔ ذاکرین جب آغاز مجلس کرتے ہیں تو ایک مرتبہ کربلا کا رخ کر کے سلام کرتے ہیں۔ میں نے نہیں پڑھا اس کو سلام، نہیں بھیجا ہے سلام، اس لیے جب تم سلام کرتے ہو نا تو مولا کی طرف سے جواب آتا ہے۔ گفتگو کا موقع نہیں ہے لیکن ایک جملہ میں کہہ رہا ہوں، جب سلام کرتے ہو جواب آتا ہے اور جواب سلام واجب ہوتا ہے۔ میں یہ سوچ کر سلام نہیں کرتا، میں سلام کروں گا نہ معلوم کربلا کے میدان میں میرا مولا اکبر کے لاشے پر ہوگا یا قاسم کی لاش کے ٹکڑے جمع کر رہا ہوگا، میرے مولا کو زحمت ہوگی اگر میں بس عزادارو اسی ماتم میں ہماری حیات ہے، اسی عزا میں ہماری سعادت ہے، اسی عزاداری شبیر میں ہماری فلاح ہے، اسی محبت حسینی میں قرب الہی کا راز چھپا ہے۔ دیکھو اس نے وعدہ کیا تھا، سورہ بقرہ ہے، فَاذْكُرُونِي
अज़्कुरुकुम, मेरे बंदे तू मेरा जिक्र कर। जब तू मेरा जिक्र करेगा तो क्या होगा? अज़्कुरुकुम, अल्लाह वादा कर रहा है, बंदे तू मेरा जिक्र कर, मैं तेरा जिक्र करूंगा। इस दुनिया में शब्बीर से बढ़कर किसी ने जिक्र इलाही किया हो तो मुझे बताओ। लोगों ने किया है जिक्र, लेकिन याद रखना, वतन में बैठकर जिक्र इलाही करना और बात होती है, वतन से दूर दश्ते बयाबा में जिक्र इलाही करना और बात होती है। पेट भर खुमार में जिक्र इलाही करना और बात होती है। 3 दिन की भूख और प्यास में जिक्र इलाही करना और बात होती है। अकीदतमंदों के झुरमुट में बैठकर जिक्र इलाही करना और बात होती है। तीनों की बारिश में सजदे करना और बात होती है। मालो औलाद की फरावानी पर जिक्र इलाही करना और बात होती है। अकबर जैसे करियल जवान के सीने से बख्शी का फल खींचना और फिर जिक्र इलाही करना, मेरे मौला ये तेरा ही काम था। वो जिक्र करता गया, वो अल्लाह को याद करता गया। मेरा घर उजड़ता है तो उजड़ जाए, मेरा अकबर नहीं रहता तो न रहे, मेरा कासिम मारा जाता है मारा जाए, लेकिन मेरे महबूब तेरा जिक्र बाकी रहे, तेरा कलमा बाकी रहे, तेरे हबीब का नाम लिया जाता रहे। और फिर मुसीबतों ने ऐसा हुसैन को घेरा। सुनोगे, साहिब असहाबुल यमीन कहते हैं कि मौला को तबई तौर पर प्यास बहुत ज्यादा महसूस हुआ करती थी। सिद्दीक़ा ताहिरा ये इह्तिमाम करती थी कि हुसैन के सराहने रात के वक्त भी पानी कहीं ऐसा ना हो कि रात के किसी पहर में हुसैन प्यासा हो। फिर लिखते हैं कि शिद्दत की गर्मी थी, पानी बंद था, मुसीबतों को हुजूम था। मैं सोचता हूँ जब इतनी मुसीबतों ने और 3 दिन की प्यास से हुसैन को घेरा होगा तो क्या आलम हुआ होगा। और इस आलम में जिक्र इलाही, इस आलम में वसीयतें। आशूर की रात थी, असहाब से गुफ्तगू करने के बाद, असहाब को खेमों में भेजने के बाद, रात के किसी पहर में मेरा मौला मकबरे की तरफ चला। हिलाल की निगाह पड़ी, हुसैन का जानिसार साहबी है। सुनो, हमने असहाब हुसैनी का तस्करा नहीं कर सके हैं ना, मैं चंद जुमलों का तस्करा करना चाहता हूँ। एक मर्तबा इमाम को जाता देखा। हिलाल ने इस ख्याल से कि कहीं ऐसा न हो कि दुश्मन मौला को नुकसान पहुंचाए, मौला के पीछे पीछे चलना शुरू किया। हुसैन इब्ने अली ने महसूस कर लिया कोई आ रहा है, आवाज दे, हिलाल मेरे पीछे आ रहे हो। हिलाल आगे आओ। एक मर्तबा हिलाल का हाथ अपने हाथ में लिया। कैसा साहब जिसका हाथ हुसैन ने अपने हाथ में लिया, कहा मेरे साथ चलो, मैं तुमको बताता हूँ कि कल क्या होगा। एक मर्तबा फरमाने लगे, देखो हिलाल, ये वो जगह है जहाँ मेरा अकबर सीने पर बच्ची का फल खाएगा। और सुनो, ये वो मकाम है जहाँ कासिम घोड़े से गिरता हुआ मुझको पुकार रहा होगा। और सुनो, ये वो मकाम है जहाँ आलो मोहम्मद के लाशें घोड़े से जमीन पर आएंगे। और इधर देख, ये वो मकाम है जहाँ मेरे सट्टा की मश्क पर तीर लगेगा। और देख, ये वो मकाम है जहाँ पर अब्बास के सर पे घुस लगेगा। जब बताते गए, हिलाल सुनते गए। हिलाल सुन भी रहे हैं, सोच भी रहे हैं, गिरिया भी कर रहे हैं और इस्तेजाब मारिफत के साथ फरमाते, मौला ये तो बड़ी पुरफज़ाइल जमीन है। कैसी जमीन? तिबतुम वताबतिल अर्ज़ुल लती फ़ीहा, तो फिर तुम शाम को पढ़ूंगा शाम गरीबा में, वो जमीन जो
ارشاد فرمایا ہلال اور سامنے وہ نشیب دیکھ رہے ہو, وہ نشیب دیکھ رہے ہو؟ کہ مولا ہاں. کہا دیکھو یہ وہ نشیب ہے جہاں میں سجدہ آخر ادا کروں گا. یہ کہہ کے کہا ہلال چلو. ایک مرتبہ ہلال نے کہا ایک لمحے کی اجازت دو, اور ہلال اس نشیب کی طرف جانے لگے تو مولا نے آواز دی ہلال خبردار ادھر نہ جانا, میری ماں فاطمہ اس نشیب سے کنکروں کو چپ رہی ہے, کاروں کو چپ رہی ہے, کہیں اس کے لام کو کوئی قاعدہ نہ لگ جائے. حبیب نے اصحاب کو جمع کر دیا تھا اور ایک مرتبہ عہد لے لیا کہ دیکھو وعدہ کرو جب تک ہم میں سے کوئی ایک بھی زندہ ہے خاندان نبوت سے کسی بچے کو خراش نہ آنے پائے. اصحاب نے وعدہ کیا. کہتے ہیں جب یہ اصحاب اپنے اپنے خیموں میں چلے گئے, میں نے رات کو مجلس میں پڑھا تھا, تو آوازیں ان خیموں کی بہت قریب تھی. حفاظت کی غرض سے خیمے بیویوں کے خیموں کے گرد بپا کر دیے گئے تھے. تو ایسے میں ایک مرتبہ چاہنے والی بہن نے بھائی کو بلایا, پوچھا بھیا یہ بتا دیں یہ جو ساتھ ہیں ہمارے ان میں سے کوئی چھوڑ کر تو نہیں جائے گا نا؟ بس یہ گفتگو ہو رہی تھی, قنات کے پیچھے سے یہ آواز حبیب کے کان میں پڑ گئی. ایک مرتبہ آواز دی اصحاب کو کہ جمع ہو جاؤ. سب جمع ہو گئے. اصحاب نے یک زبان ہو کر کہا بی بی اگر حکم کرے تو اپنی تلواروں سے اپنی گردنیں کاٹ. اداناروں پہ اتنا یقین ہو گیا زینب کو اصحاب کی وفا پر کہ جب شام غریبہ میں خیمے جلے, چادریں چنی, علی کی بیٹی نے عباس کو نہیں پکارا, حسین کو آواز نہیں دی, کہتی ہے بھائی حبیب دیکھو تو. رات گزر گئی, صبح ہوئی, ایک ایک جانثار آتا رہا, اجازت لے کر میدان میں جاتا, اور حسین تھوڑی دیر کے بعد جاتے اور لاشا اٹھا لاتے. گھر اجڑتا گیا, گنجے شہیدہ آباد ہوتی. کبھی لاش اٹھائی کبھی رو دیے. اسی شکل میں شاہ دن بھر رہے, یہاں تک کہ ظہر کا وقت آ گیا. ظہر کا وقت آ گیا. جب ظہر کا وقت آیا نا تو سعید آگے بڑھا, مولا کا جانثار, کہتا ہے مولا نماز کا وقت ہو گیا ہے, زندگی خاتمے پر ہے, خواہش یہ ہے کہ آخری نماز مولا تیری اقتداء میں پڑھ لی جائے. اجازت ملی. مولا نے جملہ فرمایا اللہ تیرا شمار عبادت گزاروں میں کرے. انہیں نماز کو یاد کیا. صفیں تیار ہونے لگی. فرات کے کنارے نمازیوں کو وضو کے لیے پانی نہیں ملا تھا. صفیں تیار ہوئی, اور جب یہ اصحاب حسینی نماز پڑھنے لگے نا سلطان کربلا کی قیادت میں, تو تیر آنے لگے. جب تیروں کی بارش ہونے لگی تو جو سعید ہے نا, جو صف میں کھڑا ہے, جس کی خواہش ہے نماز پڑھ لوں, ایک مرتبہ صف توڑ کر سامنے آیا. کہتا ہے فرزند رسول بس ایک مسئلہ پوچھنا ہے, اگر کوئی کعبے کی حفاظت کے لیے کعبے کی طرف ڈب کر کے کھڑا رہ جائے تو مولا کیا جائز ہے؟ آپ نے فرمایا بہت بہتر ہے کہ کعبے کی حفاظت کے لیے کوئی کعبے کے سامنے کھڑا ہو. تو کہتا ہے مولا اس زمین پر صوبے میں کعبہ ہے, بس میں تیرے سامنے کھڑا ہو جاتا ہوں, جو تیر آئیں گے میں اپنے سینے پر لوں گا. تو ان کو نماز پڑھا. سعید آگے کھڑا ہو گیا. نماز تو ہو رہی تھی لیکن جس کو خواہش تھی, جس کو حسرت تھی, وہ حسین ابن علی کے سامنے کھڑا تھا. جو تیر آتا پڑھ کے سینے پر لیتا, جو حملے ہوتے اپنی پسلیوں سے روکتا. یہاں تک کہ حسین ابن علی نے فرمایا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ادھر نماز تمام ہوئی, ادھر سعید غش کھا کے حسین کی آغوش میں گرا اور کہتا حل وفیتو یا رسول اللہ.
تو جنت میں میرے آگے آگے چلے گا۔ ایک مرتبہ حسین نے سر کو زانوں پہ رکھ لیا اور تیر نکالنا چاہے، سعید نے ہاتھ جوڑے، مولا میرے تیر نہ نکالو آقا، میں اسی حالت میں آپ کے جگ سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ سر زانوں پر، یہ بڑی سعادت ہے۔ سعید کہتے ہیں مولا ایسا معلوم ہوتا ہے کوئی میرا دایاں بازو دبا رہا ہے۔ فرمایا سعید سلام کرو، میرے بھیا حسن مشتبہ ہے۔ کہا مولا اب ایسا محسوس ہو رہا ہے کوئی میرا بایاں بازو دبا رہا ہے۔ کہا سعید سلام کرو، میرے بابا حیدر کرار ہے۔ کہتا ہے مولا ایسا محسوس ہو رہا ہے کوئی میرا سر دبا رہا ہے۔ سعید سلام کرو، میرے نانا رسول اللہ ہے۔ اب کا جملہ کیا اب سن لینا۔ کہتا ہے مولا ایسا معلوم ہوتا ہے کوئی میرے پیروں کے بعد آگے بڑھ گیا۔ سعید پیر سمیٹ لے، میری ماں فاطمہ زہرا آ گئی۔ یہ ظہر کی نماز تھی، اسی لیے رومی نے کہا تھا نماز ظاہری ذکر و سجودت، نماز عاشقاں ترک وجودت۔ یہ اصحاب حسینی ہے۔ ظہر کی نماز اس طرح ہوئی تھی، عصر کی نماز کیسے ہوئی تھی تم سنو گے، لیکن اتنا یاد رکھنا جب تک اصحاب میں ایک بھی زندہ رہا خاندان نبوت میں کسی کو خراش نہیں آئی۔ اس کے بعد جب اصحاب حسینی کا محضر مکمل ہو گیا، عائزہ کی باری آئی۔ جانتے ہو نا سب سے پہلے کون گیا تھا؟ ہم شکل پیغمبر علی اکبر گیا تھا۔ شہادت تو قاسم کی بھی ہوئی، شہادت تو و محبت کی بھی ہوئی، شہادت تو قمر بنو ہاشم کی بھی ہوئی، لیکن یہ فیصلہ کرنا بہت مشکل ہے کہ حسین کا سب سے بڑا نقصان کون سا نقصان تھا، اکبر کی شہادت، اصغر کی شہادت یا عباس کی شہادت۔ البتہ اتنا ملتا ہے کہ جب اکبر کے لاشے پہ چلے تھے تو کہہ رہے تھے کاش علی اکبر بیٹا تم نے تو دنیا کی مصیبتوں سے نجات پائی، بوڑھے باپ کو اکیلا چھوڑ گئے۔ جب عباس کے لاشے پر چلے یہ کہتے ہوئے گئے تھے علن ان کا سارا ظہری وقلت ہیلتی، عباس تیرے مرنے سے میری کمر ٹوٹ گئی، میرا کوئی ذریعہ نہ رہا۔ رئیس قلب کی طاقت وہ علی اصغر کی مسکراہٹ نے ختم کر دی تھی، لیکن علی اکبر کی شہادت کے بعد جب میرا بالا خیمے میں آیا ہے تو جو منظر ہے جو میر انیس نے نظم کیا ہے وہ یہ بچھڑا وہ لال کس کا گوارا نہ تھا فراق، فرماتے تھے کہ لوٹ لیا تو نے اے رات، خنجر کی آرزو ہے شہادت کا اشتیاق، اے موت جانا کہ بس اب زندگی ہے جان، برباد اس طرح سے کوئی آباد گھر نہ ہو، کیا زندگی کا لو جب ایسا پسر نہ ہو۔ پیارے تھے یہ حسین علیہ السلام کے، لائی حرم سرا میں میں ہاتھ تھام کے تراوے پہ پار شہد تشنا کام کے سر دوش پر تھے زینب علی مقام کے، کہ کہتے تھے بہن علی اکبر گزر گئے اب ہم ایسے سخت جات تھے کہ اب تک نہ مر گئے۔ حسین اکبر کا لاشا بھی لے آئے اور جب یہ جملہ پڑھتا ہوں ہمت نہیں ہوتی ہے، لیکن کہتا ہوں جب اکبر نے سینے پہ ہاتھ رکھ لیا تھا نا تو فرمانے لگے اکبر بیٹا ہاتھ ہٹاؤ سینے سے، بابا میں چاہتا نہیں ہوں کہ آپ کی نگاہ میرے سینے پہ پڑے۔ کیا بات ہے اکبر؟ تو بابا ظالم نے یہ کہہ کر برچھی ماری تھی کہ دیکھوں گا حسین کا صبر کتنا ہے،
का हुसैन हुक्म देता है हाथ हटा, मैं बताऊंगा हुसैन का सब्र कितना है। एक मरतबा या अली मदद कह के बच्ची के पर पे हाथ रखा, नाना तेरा दादा इब्राहिम को लेकर के मरेंगे मैदान में आओ। और फिर अज़ादारों वो वक्त आया तो हुसैन कहने लगे सरबारे दोष है, हमें रुखसत करो बहन। खैमे के सामने आए, कहा हमारा सलाम हो ज़ैनब, उम्मे कुलसूम, रुक़ैया, सकीना पर। फिर फरमाया हमारा सलाम हो उन औरतों पर जिनके मर्द हमारी नुसरत में काम आए। इसके बाद खैमे में आए, 3 मरतबा रुखसत हुए, 1 मरतबा बीवियों से रुखसत हुए, फिर सकीना बीबी से रुखसत हुए, फिर तीसरी मरतबा रुखसत आखिर के लिए सैयद सज्जाद के खैमे में आए। सैयद सज्जाद ने कैसे आंखें खोली, बाबा आए। एक मरतबा बाबा को देखा ना तो सैयद सज्जाद कहने लगे बाबा हबीब इब्ने मुज़हर कहाँ है? कहा वो मार डाला। मुस्लिम बिन औसजा कहाँ है? फरमाया शहीद हो गए। एक एक का नाम लेकर मेरा चौथा इमाम पूछता रहा और सुल्तान करबला बताते रहे ये भी शहीद हुए, ये भी राय खुदा में काम आए। ये पूछते पूछते सैयद सज्जाद ने पूछा बाबा मेरा भाई अली अकबर कहाँ है? अब तक तो हुसैन ने कहा ये भी मारे गए, ये भी शहीद हुए। अब हुसैन ये नहीं कहते, जानते हैं भाई के मरने से कमर टूट जाती है। कहा बेटा यूं समझ लो मर्दों में मेरे और तेरे सिवा कोई बाती नहीं रहा, बस ये कहना था। और अम्मा उठा के बिठा लो, उठा के बिठाया। कभी अम्मा एक आसा ला दीजिए, एक नैजा ला दीजिए। बेटे आसा नैजे का क्या करोगे? बाबा जोर से संभला नहीं जाता, आसा पर तकिया करूंगा, नैजे से आपकी नुसरत करूंगा। क्या नहीं बेटा तुम बीमार हो, हमारा इम्तिहान यहाँ खत्म हो रहा है, तुम्हारा इम्तिहान यहाँ से शुरू हो रहा है। बेटा हमारे बाद खैमों में आग लगे सब्र करना, गले में तौक डाले जाए सब्र करना, चादरें चिरे सब्र करना, खैमे जले सब्र करना। कहेज से छुटकर जब मदीने जाना तो हमारे शियों को हमारा सलाम कहना और कहना शर्ते मोहब्बत ये जब कभी ठंडा पानी पीना। जब किसी गरीब और मजलूम का हाथ सुनना तो पहले मेरा मातम कर लेना। बेटा हम जा रहे हैं, खुदा हाफिज। सैयद सज्जाद को खुदा हाफिज कह के सुल्तान करबला दर खैमा पर आए। जानते हो जब हुसैन घोड़े पर सवार होते थे तो क्या शान होती थी। अब्बास घोड़े की रकाबों को थामते थे, अली अकबर घोड़े की लगाम पकड़ते थे। आज जब खैमे के दरवाजे पर आए तो जुमला इरशाद फरमाया, साहब यमीन की रवायत है कोई हमारी सवारी का लाने वाला? ना अकबर है, ना कासिम है, ना अब्बास है। एक मरतबा बहन ने सुन लिया कि अगर अकबर नहीं है तो क्या हुआ भाई, मैं तुझे घोड़े पे सवार कराऊंगी। जनाब में सवार हुए, राकिबे तोश रसूल आगे बढ़ा फरस को महमेज करके। दुलजना चंद कदम बढ़ा फिर रुक गया, फरमाने लगे अस्पे वफादार आखिरी सवारी है, आखिरी रहमत है। दुलजना मुझे मक्तल तक पहुंचा दे, वापसी की सहमत तुझको नहीं दूंगा। बस एक मर्तबा घोड़े ने गर्दन को झुकाया, मौला दीन से जमीन पर तशरीफ लाए, देखा कि जो सीने पर सोया करती है ना वो घोड़े के सुमों से लिपटी हुई है। कह रही है सुलझना मेरे बाबा को न लेकर जा। एक मरतबा सकीना को उठाया गोद में, क्या सकीना बीबी तुम खैमे में जाओ, अब तुम्हारे लिए पानी लेकर आएंगे। बच्ची कहती है बाबा चचा अब्बास भी यही कह के गए थे, बाबा जो चाहता है वापस नहीं आता। बाबा आप चले गए मैं किसके सीने पर सोया करूंगी। एक मरतबा हुसैन जलती रेत पर लेट गए, आज सकीना मेरे सीने पर लेट जा। सकीना ने सर रख दिया, यक बच्ची उठ गई और कहती है बाबा खुदा हाफिज जाओ। क्या सकीना लेटती क्यों नहीं? क्या बाबा ऐसा लगता है मेरी दादी की आवाज आ रही है, सकीना जाने दो बाबा खुदा में। घोड़े पे सवार
آگے بڑھا. حسین تم بھی تھک چکے, ہم بھی تھک چکے, نہ خود کو زحمت میں ڈالو نہ ہم کو زحمت دو, بس خود کو ہمارے حوالے کر دو. ذاکرین کہتے ہیں بہن نے آواز دی ہوگی کہ بھائی شہید تو ہونا ہی ہے, ذرا ماں کے دودھ کی طاقت دکھا دے, ذرا